میری رحمت سے نا امید نہ ہونا میرے در پہ آ جانا ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم. تم میرے در پہ آ جانا, تمہارا آنسو نکلے نہ نکلے ایک ہائے مجھے کہہ کے کہہ دینا ہائے اللہ مجھے معاف کر. تو کیسے معاف کروں گا تم کہ تمہارے جسم پر مچھر کے پر کے برابر بھی گناہ کا نشان نہیں چھوڑتا.